नाजरीन, आप देख रहे हैं तरीके चौराहे चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। दुनिया भर में ये आम रिवाज रहा है कि नामवर सियासतदान और बड़े बड़े ओहदों पर काम करने वाले लोग रिटायरमेंट के बाद अपनी दास्तान हयात को एक किताब की सूरत में बयान करते हैं। अगर हम बरसगीर के हवाले से बात करें तो मुग़ल दौर हुकूमत से ये रवायत चली आ रही है। मुग़ल शहजादे अपनी आबीतियाँ लिखा करते थे, जिनमें से कुछ किताबों को तो खासी शोहरत मिली। यही ट्रेंड हमें तहरीक आज़ादी के लीडरान में भी नज़र आता है, जैसा कि महात्मा गांधी ने अपनी खुद नविश्त तलाशे हक के नाम से लिखी। इसी तरह भारत के पहले वज़ीर आज़म और तहरीक आज़ादी के एक बड़े नाम जवाहरलाल नेहरू को जब 1934 में जेल में डाला गया तो उस वक्त उन्होंने अपनी आबीती पर काम शुरू किया। 1936 में जब वो जेल से रिहा हुए तो तब तक उनकी आबीती टूवर्ड फ्रीडम के नाम से शाया हो चुकी थी। इसके बाद जैसे जैसे उनकी सियासी ज़िंदगी आगे बढ़ती रही, उसी के हिसाब से उन्होंने अपनी किताब को भी अपडेट रखा। बाद अज़ां उनकी किताब का नाम तब्दील करके एन ऑटोबायोग्राफी रख दिया गया। यही अंदाज हमें पाकिस्तान की सियासत में भी नज़र आता है। पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ नाफिज करने वाले जनरल अयूब खान की आबीती फ्रेंड्स नॉट मास्टर्स के नाम से शाया हुई। 1970 के इलेक्शन से बाकायदा मुंतखब होने वाले पहले वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर हुकूमत के ख़ात्मे पर जब उन्हें कैद करके जेल में डाला गया तो उन्होंने वहाँ कई किताबें लिखी। उनकी किताबों में सबसे ज़्यादा शोहरत इफ़ आई एम असैसिनेटेड को मिली। जनरल ज़ियाउल हक को तो ये मौका ना मिला, मगर जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी किताब इन द लाइन ऑफ फायर के नाम से लिखी। पाकिस्तान की साबिक वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी आबीती को डॉटर ऑफ द ईस्ट का नाम दिया। इसी तरह साबिक वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी भी अपनी आबीती लिख चुके हैं, जिसका नाम चाहे यूसुफ से सदा है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान भी मैं और मेरा पाकिस्तान के नाम से एक ऐसी ही किताब लिख चुके हैं जिसमें उनके सवानही वाक़यात शामिल हैं। मगर हम आज जिस शख्सियत और उनकी किताब पर बात करने वाले हैं वो हैं फ़िरोज़ ख़ान नून। फ़िरोज़ ख़ान नून ने ज़िंदगी के आखिरी दिनों में अपनी आबीती अंग्रेज़ी ज़बान में फ्रॉम मेमोरी के नाम से लिखी। बाद अज़ां इस किताब का उर्दू तर्जमा चश्मदीद के उन्वान से शाया हुआ। ये मुकम्मल कहानी है एक ऐसे फ़र्द की जो 7 मई 1893 को ज़िला सरगोदा के गांव नूरपुर नून में पैदा हुआ और सियासत में कदम रखने के बाद पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के ओहदे तक पहुँचा। ये किताब पढ़कर ही मालूम होता है कि आखिर वो मामला क्या था कि भारतीय वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू ने अपने हम मनसब यानी पाकिस्तानी वज़ीर आज़म फ़िरोज़ ख़ान नून की एहलिया के जूते सीधे क्यों किए। नाजरीन, फ़िरोज़ ख़ान नून का शुमार ज़िला सरगोदा में टिवाना ख़ानदान के बाद चंद बड़े ज़मींदारों में होता था। उनकी किताब पढ़कर भी यही अंदाज़ा होता है कि वो अपनी मट्टी से काफ़ी जुड़े हुए इंसान थे। उनकी किताब में कई ऐसे वाक़यात दर्ज हैं जिन्हें देहात में रहने वाला और देहात को करीब से देखने वाला ही लिख सकता है, जबकि आम शहरी तो उसको महसूस ही नहीं कर सकता। जैसा कि उन्होंने अपने इलाके का एक वाक़या लिखा है जिससे ये अंदाज़ा होता है कि एक ही काम को करने के लिए एक अनपढ़ और पढ़ा लिखा इंसान कैसे सोचता है। वाक़या कुछ यूँ है कि सरगोदा के इलाके मिठा टिवाना के एक मलिक साहब ने अपने 2 बेटों को कानून की डिग्री करवाई। जहाँ इस मलिक साहब की रिहाइश थी उस इलाके की काश्तकारी का इन्हिसार ज़्यादातर बारिश पर होता था। जब उनके दोनों साहबजादे डिग्री करके वापस आए तो उन्हीं दिनों वहाँ बारिश हुई और इतनी बारिश हुई कि खेत पानी से भर गए। इस पर उस मलिक साहब के हमसाये के अनपढ़ बेटे ने उनके खेतों में शगाफ डालकर सारा पानी अपने खेतों की जानिब मुंतकिल कर दिया।
یہ سارا ماجرا ملک صاحب کے دونوں بیٹے بھی دیکھ رہے تھے اور ان میں سے ایک نے دوسرے سے کہا کہ چلو گھر چلتے ہیں اور والد صاحب سے کہتے ہیں کہ تعزیرات پاکستان کی فلاں دفعات کے تحت اس نوجوان کے خلاف مقدمہ درج کروائیں تو اسے ضرور سزا ہوگی۔ ان دونوں نوجوانوں نے گھر پہنچ کر یہ ساری داستان اپنے والد صاحب کو سنائی۔ ان کے والد صاحب یہ سن کر اپنے گاؤں کی مسجد کی چھت پر چڑھ گئے اور زوردار اعلان کرتے ہوئے کہا، اس گاؤں میں کوئی ایسا بھلا مانس انسان ہے کہ جو یہ میرے 2 پڑھے لکھے بیٹے رکھ لے اور ان کے بدلے میں ایک ان پڑھ بیٹا دے دے۔ ناظرین، فیروز خان نون کی سیاسی زندگی کے حوالے سے بات کریں تو انہوں نے باقاعدہ سیاست کا آغاز تو قیام پاکستان سے قبل ہی کر دیا تھا۔ وہ قیام پاکستان سے قبل پنجاب کی قانون ساز اسمبلی کے رکن رہے۔ قیام پاکستان کے بعد 1953 میں احمدیوں کے خلاف ایک ملک گیر تحریک چلی تھی، جس کا مطالبہ تھا کہ احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو بڑے عہدوں سے بھی ہٹایا جائے۔ مولانا عبدالستار خان نیازی اور مولانا ابو اعلیٰ مودودی کی قیادت میں عوام اور علماء نے اس قدر متحرک ہو کر تحریک چلائی کہ لاہور شہر میں مارشل لا نافذ کرنا پڑا۔ ملکی حالات اس قدر خراب ہو چکے تھے کہ صرف چند دنوں میں لاہور شہر میں پولیس کی فائرنگ کے نتیجے میں کئی لوگ اپنی جان کی بازی ہار چکے تھے۔ اس وقت پاکستان کے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین جبکہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ ممتاز خان دولتانہ تھے۔ اس نازک صورتحال میں وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین نے ٹیلی فونک رابطہ کیا اور فیروز خان نون سے پنجاب کی وزارت اعلیٰ سنبھالنے کی درخواست کی۔ یوں اس قدر کشیدہ حالات میں فیروز خان نون پنجاب کے وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے۔ فیروز خان نون نے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بننے کے بعد احمدیوں کے خلاف چلنے والی تحریک اور لاہور میں لگنے والے مارشل لا کو جس انداز میں ہینڈل کیا وہ ان کی انتظامی صلاحیتوں کا منہ بولتا ثبوت تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے عہدے سے ہٹنے کے بعد فیروز خان نون پاکستان کے وزیر خارجہ بنے اور اسی عہدے پر کام کرتے ہوئے وہ بالآخر نومبر 1957 کو پاکستان کے 7ویں وزیر اعظم بھی مقرر ہوئے۔ فیروز خان نون کے وزیر اعظم بننے کے بعد ان کا سب سے بڑا کارنامہ یہ تھا کہ انہوں نے گوادر کا علاقہ مسقط اور عمان کے سلطانوں سے لے کر پاکستان کے حوالے کیا۔ جی بالکل، 1958 تک گوادر کا علاقہ پاکستان کا حصہ نہ تھا۔ اس کی کہانی کچھ یوں ہے کہ بقول فیروز خان نون مسقط کے ایک شہزادے نے 1781 میں کلات کے حکمران کے ہاں پناہ لی تھی۔ اس وقت کلات کے بادشاہ کو گوادر سے تقریباً 84 روپے کی آمدن ہوتی تھی۔ اس بادشاہ نے اس شہزادے کی گزر اوقات کے لیے یہ علاقہ اس کے حوالے کر دیا۔ بعد ازاں وہ شہزادہ واپس مسقط گیا اور وہاں ملک کا بادشاہ بھی بنا، مگر اس نے گوادر کا علاقہ واپس نہ کیا۔ کلات کے بعد میں بننے والے حکمران اس بات کا مطالبہ کرتے رہے، مگر قیام پاکستان کے بعد بھی یہ علاقہ ان کو نہ مل سکا۔ مگر جب فیروز خان نون 1957 میں وزیر اعظم بنے تو انہوں نے اس معاملے پر آواز اٹھائی۔ یوں برطانیہ نے پاکستان اور عمان کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کیا اور دونوں ملکوں کے درمیان ایک کامیاب معاہدہ ہوا، جس کے نتیجے میں گوادر اکتوبر 1958 کو پاکستان کا حصہ قرار پایا۔ ناظرین، اب ایک انتہائی دلچسپ واقعہ کے ساتھ فیروز خان نون کی زندگی اور ان کی کتاب پر ہلکے پھلکے تبصرے کو اختتام پذیر کرتے ہیں۔ سین کچھ یوں ہے کہ 1958 میں بارڈر پر پاکستان اور بھارت کے درمیان حالات کافی کشیدہ تھے۔ دونوں ملکوں کی فوجوں کے درمیان مسلسل جھڑپیں ہو رہی تھیں۔ ان حالات کو نارمل کرنے کے لیے بھارت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو نے اپنے ہم منصب یعنی فیروز خان نون کو بھارت آنے کی دعوت دی۔ فیروز خان نون نے بھارتی وزیر اعظم کی یہ دعوت قبول کر لی اور یوں ستمبر 1958 میں ان کا طیارہ دلی ایئرپورٹ پر لینڈ ہوا اور یہ دلچسپ واقعہ بھی اسی لمحے پیش آیا۔ بقول فیروز خان نون، میری اہلیہ کو گھبراہٹ کا سامنا کرنا پڑا
جب وہ جہاز کی سیڑھیاں اتر رہی تھی تو ان کا سلیپر کی طرز کا جوتا ان کے پاؤں سے پھسل کر زمین پر جا گرا۔ اس کے بعد فیروز خان نون کے جو الفاظ ہیں وہ میں ان کی کتاب سے پڑھ دیتا ہوں، اس سے پہلے کہ وہ سیڑھی طے کر کے نیچے پہنچتیں۔ پنڈت نہرو نے سلیپر اٹھائی اور جب وہ نیچے اتری تو ان کے سامنے اس طرح رکھ دی کہ پہننے میں دشواری نہ ہو۔ فوٹوگرافروں نے اس سے خاصا لطف لیا اور بہت سی تصویریں کھینچیں۔ خوش اخلاقی کے اس سلوک سے نہرو کی وجاہت میں کوئی فرق نہیں آیا، بلکہ اس میں کسی قدر اضافہ ہی ہوا۔ تمام اخبارات نے اپنے عالی ظرف وزیر اعظم کو بہت سراہا۔ ناظرین، مگر اس دلچسپ واقعے کا تشویشناک پہلو یہ تھا کہ اس وقت بھی ہمارے وزیر اعظم یہ سوچ رہے تھے کہ اگر وہ یعنی فیروز خان نون مسز اندرا گاندھی کی جوتی اٹھاتے اور سیدھا کرتے تو اس پر ہمارے اخبارات کیا شور برپا کرتے۔ ناظرین، امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل سے جڑے رہیں اور ہماری معلومات کو مزید بہتر بنانے کے لیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔